دیدِ مفتی آدم تو مجھے میسر نہیں مگر ایک ایسی ذات کو قریب و بعید سے دیکھنے کا شرف حاصل ہوا ہے جو اسی مفتی آدم متقی آدم کا محبوب نظر تھا سبحان اللہ علم و عمل کا سمندر تھا خلوص کا پیکر تھا ہادیوں کا سرور تھا گمراہوں کا رہبر تھا اہل سنت کا تاجور تھا مفسر آدم کا پسر تھا برج ہدا کا اختر تھا کبھی حضرت کو اسماعیل رضا بن ابراہیم رضا نام سے پکارا جاتا تھا کبھی اختر میاں کہہ کے پکارا گیا کبھی اظہری نسبت سے یاد کیا گیا کبھی تاج الاسلام تاج العلماء قاضی القضات فی الہند جیسے عظیم القاب سے ملقب کیا گیا اور پھر آخر میں لقب تاج الشریعہ علم کنیت اور اسم پر ایسا غالب ہوا کہ جیسے یہ لقب ہمارے ہی حضرت کی ذات پہ جشتا ہو حاضرین محترم میں نے حضرت کی شب و روز دیکھے حضرت کے سفر و حضر دیکھے صبح و شام دیکھی مگر کوئی عمل شریعت مصطفیٰ کے خلاف نہ دیکھا نعرہ تکبیر اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ حضرت زندہ آباد حضور مفتی اعظم ہند زندہ آباد حضور تاج الشریعہ زندہ آباد حضرت علامہ ارسلان رضا خان صاحب قبلہ زندہ آباد سیرت مفتی اعظم ہند کا اگر عملی زندگی میں مطالعہ کرنا ہو تو ہمارے حضرت کی ذات کو دیکھیں حاضرین محترم ہمارے حضرت اپنے حضرت مفتی اعظم ہند کے رنگ میں ایسا رنگے کہ من تن شدم تو جا شدی تو من شدم من تو شدی تا کس نہ گویت بعد ازیں من دیگرم تو دیگری کی عملی تفسیر نظر آتی سبحان اللہ سبحان اللہ وہ کون سی ایسی شہراہ ہے مفتی اعظم ہند کی کہ جس شہراہ پہ مفتی اعظم ہند چلے ہو اور ہمارے حضرت اس شہراہ سے ہو کر نہ گزرے اصابت و استقامت فقہ و افتا سورت و سیرت اور ہر صفات میں حضور مفتی اعظم ہند کا جلوہ نظر آتا ہے سبحان اللہ حضور جد کریم حضور سرکار ریحان ملت تاجدار مسند رضویت جو تاج الشریعہ کی برادر اکبر تھے وہ حضور مفتی اعظم ہند کی شان میں فرماتے ہیں کہ ادائے مصطفیٰ تم ہو رضائے مصطفیٰ تم ہو ادائے مصطفیٰ تم ہو رضائے مصطفیٰ تم ہو ہر ایک اتوار سے اے مقتدی احمد رضا تم ہو اگر ہر اتوار اور اعتبار سے مصطفیٰ رضا احمد رضا ہے تو یقیناً اختر رضا ہر اعتبار و اعتبار سے مصطفیٰ رضا ہے تو اب ہم اپنے حضرت کی شان میں یہ کہنے میں حق بجانب ہوں گے کہ ادائے مصطفیٰ تم ہو رضائے مصطفیٰ تم ہو ہر اعتبار سے اے مقتدی مصطفیٰ تم ہو اور پھر صغرا کبرا کو فٹ کر کے جب شکل اول بدیہ الانتائج سے نتیجہ نکالا جائے تو نتیجہ کچھ یوں نکلے گا کہ تمہاری ذات میں جلوے رضا نوری میاں کے ہیں تمہاری ذات میں جلوے رضا نوری میاں کے ہیں ارے میرے نوری میاں تم ہو میرے احمد رضا تم ہو تو حاضرین محترم حضور تاج الشریعہ حضور مفتی اعظم ہند
کی سیرت کی عملی تفسیر تھے.